बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप वही हैं जिनको नमाज के बाद दुआ मांगते वक्त समझ ही नहीं आता कि क्या मांगे? परेशान मत हो, मैं सिखाती हूँ कि क्या मांगना है नमाज में। बहुत से लोग नमाज तो पढ़ लेते हैं, लेकिन नमाज के बाद जब दुआ के लिए हाथ उठाते हैं तो एकदम खाली हो जाते हैं। इनको समझ ही नहीं आता क्या मांगे और फिर वो दुआ मांगे बगैर ही उठ जाते हैं। दुआ मांगना इबादत है, जैसे नमाज है, रोज़ा इबादत है। कितना रहीम है वो रब जो हमारी हर बात सुनता है। कितना रहीम रब है हमारा जो कहता है मुझसे तलब करो, मैं इस पर भी तुम्हें सवाब दूंगा। मैं एक सिंपल के तौर पर एक दुआ मांग रही हूँ, आप वो तरीका देख ले, फिर ऐसे ही दुआ मांगे। या अल्लाह तू वो है जो सुनने से थकता नहीं, जो हर सदा पर लब्बैक कहता है, जो हम गुनाहगारों की तरफ पलटने से कभी मायूस नहीं होता। या रब, हम कहाँ जाएं तेरे सिवा, हम किसके दर पर झुकें तेरे दर के सिवा। तू ही तो है जो रात के आखिरी पहर हमारे आंसू गिनता है और दिन के हंगामों में हमारी आवाज़ सुनता है, हमारी बे आवाज़ आहों को भी सुन लेता है। या अल्लाह, तू अल मुजीब है, हर पुकार का जवाब देने वाला। मेरी वो दुआएं जो सिर्फ मेरी आँखों से निकली और वो हसरतें जो मैं ज़बान पर ला ही नहीं सकती, तू सब कुछ जानता है। या अल्लाह, तू मेरे दिल की धड़कनों से वाकिफ़ है। तू जानता है कि मेरी मुस्कुराहट के पीछे कितना दर्द छुपा है। तू जानता है कि मैं दिन भर लोगों के बीच रहकर भी अकेला महसूस करती हूँ। तू जानता है कि रात की अंधेरों में मैं सिर्फ तुझे याद करती हूँ। या अल्लाह, जब भी मैं थक जाती हूँ, जब सजदे लंबे हो जाते हैं, जब दुआ करते हुए लफ्ज़ ख़त्म हो जाते हैं, तो बस इतना कह देती हूँ, या अल्लाह तू जानता है और तू वाकई जानता है। या रब, तू बस एक लम्हे में मेरे दिल के हर कोने को भर सकता है। तू चाहे तो मेरे रूठे नसीब बदल दे, तू चाहे तो मेरे हक़ में वो दरवाज़े खोल दे जिनके बारे में कभी ना सोचा था मैंने। या अल्लाह, मेरी इन दुआओं को कबूल फरमा जो सालों से दिल में क़ैद हैं, जो हर बार मांगने पर आँखों से बह जाते हैं, लेकिन पूरे यकीन के साथ मैं तुझसे दुआ मांगती हूँ। ऐ मेरे रब, मैं जानती हूँ कि मेरी ख़ताएँ बहुत हैं, मेरे गुनाह मेरे और तेरी रहमत के बीच दीवार बने हुए हैं, लेकिन तू तो गफ़ूर है, तू सितारे है, तू रहीम है। या अल्लाह, मेरे उन गुनाहों को माफ़ फरमा जो मेरी दुआ की कबूलियत में रुकावट बने हुए हैं। मेरी वो ख़ताएँ धो दे जो दिल को बोझल करती हैं और सजदों को बेरौनक करती हैं। जिस तरह तूने यूनुस अलैहिस्सलाम को अंधेरे में पुकारने पर बचा लिया, जिस तरह तूने मूसा अलैहिस्सलाम को दरिया में राह दे दी, ऐसा ही कोई करम कर दे मुझ पर। या अल्लाह, मुझे अपना कुर्ब दे दे, ऐसा कुर्ब जो किसी दुख से, किसी महरूमी से, किसी गुनाह से कमज़ोर ना हो। या अल्लाह, मैं तुझसे मांगती हूँ दिल से, आँखों से, सजदे से और इस यकीन से कि तू मेरी झोली को खाली नहीं लौटाएगा। या रब, तू मेरे नसीब को खूबसूरत बना दे, मेरे दिल को सुकून दे दे, मेरी दुआओं को दुनिया और आखिरत में मेरे हक़ में कर दे और मुझे उन लोगों में शामिल कर दे जो तेरे करीब होते हैं, तेरे महबूब होते हैं। या अल्लाह, मुझे हिम्मत दे कि मैं हमेशा तेरी तरफ रुजू करती रहूं। मुझे ये तौफीक दे कि मेरी ज़बान पर हमेशा दुआ हो और मेरा दिल हमेशा तुझे याद करे। आमीन। कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि क्या अब आप दुआ मांगेंगे। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें जिनको दुआ मांगना नहीं आता। क्या पता आपकी वजह से कोई अल्लाह के करीब हो जाए और आपको भी उसका अजर मिल जाए। कभी सोचा है आपने कि हम हर रोज़ नमाज में इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए दुरूद शरीफ क्यों पढ़ते हैं? कभी सोचा है हम हर नमाज में, हर दुरूद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए दुआ क्यों मांगते हैं, जबकि हम उनकी उम्मत से भी नहीं, ना उनके ज़माने के गवाह हैं।
پھر ان کے لیے یہ مقام دعا کیوں؟ کیا یہ محض ایک روایت ہے، ایک رسمی کلمات، یا اس میں کوئی راز چھپا ہے، کوئی خاص نسبت جو ہمیں اللہ سے روز یاد کرواتی ہے؟ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کرتے ہیں۔ ہر نماز میں، ہر دعا میں ہم درود ابراہیمی پڑھتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام کیوں آتا ہے؟ کیا وجہ ہے کہ اللہ نے ہمیں حکم دیا کہ ہم ہر روزانہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر درود بھیجیں؟ کیونکہ وہ خلیل اللہ تھے، اللہ کی خاص دوست، ایک ایسا بندہ جس نے اپنا گھر، اپنی اولاد، اپنی زندگی، سب کچھ اللہ کے لیے قربان کیا۔ آگ میں پھینکے گئے تو کیا حسبی اللہ، میرے لیے اللہ کافی ہے۔ بیٹے کو ذبح کرنے چلے، بیوی کو بیابان میں چھوڑا، قوم سے ٹکرا گئے، صرف ایک رشتہ بچایا، اللہ سے تعلق۔ اس لیے اللہ نے فرمایا میں تمہیں لوگوں کا امام بنا رہا ہوں۔ اس کے علاوہ ایک اور درجہ بھی ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل کی تو انہوں نے صرف یہ نہیں کہا یا اللہ یہ عبادت قبول فرما، بلکہ انہوں نے اپنی آنے والی نسل کے لیے ایک عظیم تحفہ مانگا جس کا ترجمہ ہے، اے ہمارے رب، ان مکہ کے لوگوں میں انہی میں سے ایک رسول بھیج۔ وہ رسول کون تھے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے دنیا کو ہدایت دی، دلوں کو پاک کیا اور امت کو جنت کا راستہ دکھایا۔ اب آپ سمجھیں، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا کی تو اللہ نے ہمیں سکھایا کہ ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے بھی دعا کرتے رہیں۔ یہ احسان کا بدلہ ہے، یہ شکر کا اظہار ہے، یہ نسبت کا احساس ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہمارے نبی کو مانگا اور آج ہم نبی کے ماننے والے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یاد کرتے ہیں۔ یہ رشتہ خون سے نہیں، دعا سے جڑا۔ کیا آپ نے آج سے دل سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے دعا کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کی ہے؟ وہ نبی جو راتوں کو ہمارے لیے روتے تھے، جنہوں نے ہمیں نام لے لے کر یاد کیا، جن کے دل میں بس ہم ہی ہم تھے۔ ایک بار کمنٹ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم لکھ کر پوسٹ کر دیے۔ ایسے انسان کے ساتھ شیئر کریں جس کو یہ نہ معلوم ہو۔ ایمان کے سفر میں تھک جانا نارمل ہے، مگر رکنا خطرناک ہے۔ کبھی کبھی دل میں ایک سوال آتا ہے، میں پہلے اتنی محنت سے عبادت کرتی تھی، اب دل تھک سا گیا ہے، عبادت کا شوق بھی کم ہو گیا ہے، کیا میرا ایمان کمزور ہو گیا ہے؟ یہ سوچ خوف بھی پیدا کرتی ہے اور مایوسی بھی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایمان کا سفر سیدھی لائن میں نہیں چلتا، اس میں اتار چڑھاؤ ہوتے ہیں اور بالکل نارمل ہے۔ یہ ایمان کا اتار چڑھاؤ ایک حقیقت ہے۔ حضرت حنزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، حنزلہ منافق ہو گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیوں؟ انہوں نے کہا، جب ہم آپ کے پاس ہوتے ہیں تو ایمان کا حال کچھ اور ہوتا ہے، اور جب گھر جاتے ہیں تو دل کی کیفیت بدل سی جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایمان کا یہ حال سب کے ساتھ ہوتا ہے۔ اگر تم ہمیشہ وہ کیفیت رکھو جو میرے پاس ہوتی ہے تو فرشتے تمہارے ساتھ ہاتھ ملاتے ہیں۔ یعنی ایمان میں کم و بیش ہونا انسان کی فطرت کا حصہ ہے۔ کیا آپ بھی ایمان کی کمی کا شکار ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ نماز تو پڑھتے ہیں مگر دل حاضر نہیں ہوتا؟ کیا آپ نے بھی سوچا ہے کہ پہلے میں اللہ سے جڑی ہوتی تھی، اب وہ بات نہیں رہی؟ اگر ہاں تو شاید یہ وہ لمحہ ہے جہاں اللہ نے آپ کے دل میں ہلکی سی روشنی جلائی ہے، بس آپ کو اس روشنی کی پیروی کرنی ہے۔ میرا نام علیزہ گل ہے، میں کوئی عالمہ نہیں ہوں، لیکن کافی سالوں سے قرآن سے جڑی ہوں۔ ان سالوں میں میں نے اپنے ایمان کو کمزور ہوتے بھی دیکھا ہے اور واپس سے خود کو مضبوط ایمان کی طرف بڑھتے ہوئے بھی دیکھا ہے۔
ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو آج کے ویڈیو کا عنوان اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگا ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک ضرور پہنچے۔ جزاک اللہ خیرن۔